كريم فقير سبحان الله یہ جان بھی ضروری نبی کے توفیل ہے اس جان کو حضور کا صدقہ اتار دو اس جان کو حضور کا صدقہ سبحان الله ابھی ہے نظر نے جمال یار دیکھا ابھی ابھی ہے نظر نے جمال یار اے موت مجھ کو تھوڑی سی مهلت اتار دو اے موت مجھ کو ابھی پیچھے رکھو بھئی ابھی پیچھے رکھو مٹی ڈالنی ہے اتار دو پڑھ کر نبی کی نعت لہت میں اتار دو گر جیتنا ہے عشق میں تو لازم یہ شرط ہے گر جیتنا ہے عشق میں تو لازم یہ شرط ہے کھیلو اگر یہ بازی تو ہر چیز ہار دو کھیلو اگر یہ بازی تو ہر چیز ہار دو فقیر سيدي مدينة
قبر تیار کر رہے ہیں ہم انشاءاللہ سورہ ملک کی تلاوت سنیں گے اور سورہ ملک کی فضیلت کے بارے میں آتا ہے کہ اس سورت کی وجہ سے جو اس کو پڑھتا رہے گا یہ اس سے عذاب کو دور کر دے گا تو ہم اس سورت کی تلاوت کرتے ہیں اور تمام حضرات سے گزارش ہے اس کو توجہ کے ساتھ سماعت کرنا دوسری کہیں ہے وہ بھی کرنا پہلے یہ پڑھ لیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم